बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उर्दू के नए उन्वान के साथ हुमैरा खान आपसे मुखातिब हूँ। उम्मीद है आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे, अल्लाह ताला के फज़ल व करम से अपने घरों में अपने प्यारों के दरमियान महफूज होंगे। हमारा आज का उन्वान है तलखीस निगारी यानी समरी राइटिंग। समरी राइटिंग ऐसा उन्वान है कि जो हम लोग पहले भी काफ़ी मर्तबा कर चुके हैं और इस सेशन का इंशाल्लाह हमारा ये आखिरी उन्वान होगा, यानी इस सेशन में हम ये आखिरी तलखीस कर रहे हैं। तलखीस निगारी के लिए जो नकात हैं, जो उसूल व ज़वाबित हैं, उनको दोबारा से हम दोहरा लेते हैं। सबसे पहले नंबर पर इबारत के मौजू और इशारात को समझें, यानी जो आपको पैराग्राफ दिया गया है उसके अंदर क्या टॉपिक है, क्या उसके इशारात हैं, उनको समझने की कोशिश करें। दूसरे नंबर पर इबारत में दोहराई जाने वाली अहम बात को तलखीस में ना दोहराएं, यानी जो पैराग्राफ के अंदर आपको जो चीज़ दी गई है और उसका दूसरी दफ़ा जिक्र हो चुका है, लेकिन जो आप तलखीस लिखने जा रहे हैं यानी जवाब की सूरत में, उसमें आपको नहीं दोहराना है उस चीज़ को। इबारत में मौजूद इजाफी अल्फाज, मिसालों, अलामतों और तशबीहात नज़रअंदाज करके असल और अहम बात को सामने लाएं। इबारत में मौजूद सवालिया जुमलों को सादा या मुस्बत जुमलों के तौर पर तब्दील करके लिखिए, यानी अगर कोई क्वेश्चन पूछा गया है, कोई सवालिया अलामत है, तो उसको आप सादा जुमला बना दें या फिर आप उसको मुस्बत बना दें, उसको पॉजिटिव कर दें। असल इबारत में मौजूद वावैन या कौसैन को ख़त्म करके ख्याल को अपने अल्फाज में लिखें, यानी जो कॉमर्स में लिखा होता है या जो ब्रैकेट के अंदर जो ख्याल लिखा हुआ है उसको आप ख़त्म करके अपने ख्याल में लिखें, अपने अल्फाज में लिखने की कोशिश करें। तलखीस मुकम्मल करने के बाद यकीन कर लें कि आपकी तलखीस असल इबारत के मुकाबले में मतलूबा हद यानी 100 अल्फाज पर मुश्तमिल है। आपको पता है कि आपको जो भी पैराग्राफ दिया जाता है उसको आपने 100 अल्फाज में उसको जो है वो मुख्तसर करना होता है, उसकी तलखीस करनी होती है। पहले भी जो आपकी तरफ से मुझे तलखीस वगैरह मौसूल हुई हैं उनमें आपने इस हद का ख्याल नहीं रखा, आपके अल्फाज जो हैं वो तजावुज़ कर रहे थे आपकी जो मतलूबा हद है उससे। तो इस दफ़ा ख्याल रखिएगा कि आपको 100 अल्फाज ही मुकम्मल करने हैं, 100 से ज़्यादा अल्फाज मत लिखिए, क्योंकि हमारे पास इशारात भी मौजूद होते हैं, 4 अदद हमारे पास इशारात होते हैं। तो हम अगर एक इशारे में उसको डिवाइड करते हैं, तकसीम करते हैं, तो एक इशारे में हमारे पास 25 अल्फाज जो हैं वो मौजूद होते हैं जो हमें लिखने होते हैं। दूसरे नंबर पर जब आप तलखीस लिखते हैं तो आप उसको मुख्तलिफ पैराग्राफ में तकसीम नहीं करते। आपके पास जो इबारत है वो पैराग्राफ की सूरत में मौजूद होती है, लेकिन आपको जो तलखीस लिखनी होती है वो सिर्फ एक पैराग्राफ में लिखनी है। जी, दी गई इबारत को पढ़िए और जवाब की तकमील के लिए आखिर में दिए हुए इशारों की मदद से खुलासा लिखिए। पहले हम इबारत पढ़ लेते हैं जो हमारे पास मौजूद है। लोगों की गुस्सैली तबीयत और नाराज़ रवैयों के बारे में एक माहिर नफ्सियात का कहना है कि उसकी बहुत सी वजूहात हैं, यानी जो लोग गुस्सा होते हैं, जिनकी तबीयत में नाराज़गी होती है, उनके हवाले से माहिर नफ्सियात यानी साइकेट्रिस्ट क्या कहते हैं। महदूद ज़राए आमदनी इसकी सबसे बड़ी वजह है। जब एक बड़े कुंबे का बोझ घर का सिर्फ एक फर्द उठाने वाला हो और उसके ज़राए आमदन भी महदूद हों, तो उसके मुंह से लताइफ भला कहाँ से निकलेंगे। यानी जब एक फर्द होता है फैमिली में कमाने वाला और ख़ानदान के अफराद ज़्यादा होते हैं, तो वो उस चीज़ का प्रेशर ले रहा होता है, फिर वो अच्छी बातें तो नहीं उसके मुँह से निकलेंगी, लतीफ़े तो नहीं निकलेंगे। ऐसे में बच्चों की तालीम के अखराजात, उनकी शादियों के खर्च, घर बनाने की फ़िक्र, और अगर घर है तो उसके बिलों के अखराजात उस शख्स को चिड़चिड़ा और बदमिजाज बनाने के लिए काफ़ी हैं। हमारी माशरती परेशानियां ही हमें गुस्सैला बना रही हैं और हम एक नाराज़ कौम में तब्दील होते जा रहे हैं। एक जिम्मेदार इंसान ही नहीं, बच्चे तक परेशान हैं।
हाँ البتہ ہر ایک کی پریشانی کی نوعیت الگ ہے، یعنی اس معاشرے کے اندر ہر شخص ہی پریشان ہے، چاہے وہ بڑے ہیں، چاہے وہ بوڑھے ہیں، چاہے وہ بچے ہیں، لیکن ہر کسی کو الگ الگ نوعیت کی پریشانی ہے، ہر کسی کی پریشانی کی نوعیت جو ہے، پریشانی کی جو قسم ہے وہ الگ ہے۔ بچے کتابوں کے بوجھ تلے دبے رہتے ہیں، انہیں ڈھیروں ڈھیر کتابوں کے اسباق یاد کرنے ہیں، کاپیاں بھرنی ہیں، کھیلنے کودنے کا وقت ان کے پاس نہیں ہے۔ یہ تو آپ کی پسندیدہ بات آ گئی ہے، دیکھیں تفریح وہ نہیں کر سکتے، بھلا ان کی کلکاریاں آنگن میں کس طرح گونج سکتی ہیں۔ ہمیں مصروفیات کے اس بھاری چنگل سے جب تک آزادی نہیں ملے گی، ہم خوش مزاج اس وقت تک نہیں بن سکتے، اور نہ ہی ایسی کسی چیز کی ہم سے توقع کی جا سکتی ہے۔ ہمارے رویوں کا یہ حال ہے کہ ہم ایسے شخص سے بھی زبان درازی سے باز نہیں آتے جسے ہم نے کبھی زندگی میں دیکھا نہیں ہوتا۔ بس ادھر ہماری طبیعت کے برعکس اس کی زبان سے کوئی لفظ ادا ہوا اور ادھر ہم نے اس پر دھاوا بول دیا۔ اس مسئلے کا واحد حل یہ ہے کہ ہر شخص اپنی جگہ اپنی ذہنی پریشانیوں کو بالائے طاق رکھتے ہوئے یہ تہیہ کر لے کہ میں نے ہر ایک سے خوش مزاجی اور احترام سے بات کرنی ہے۔ معاشرے کے اس بگاڑ کو ذاتی کوشش سے حل کیا جا سکتا ہے، ورنہ اس میں مزید پیچیدگیاں ہی پیدا ہوں گی، کیونکہ کوئی بھی معاملہ خود سے حل نہیں ہوتا اور نہ ہی کسی غلط کام کی اصلاح خود بخود ہوا کرتی ہے۔ اس کے لیے ہر کسی کو ذاتی اور انفرادی کوشش کرنی ہوگی تاکہ ہم ایک ناراض قوم بننے سے بچ سکیں۔ ٹھیک ہے جی، یہ ہمارا پیراگراف ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھ لیتے ہیں کہ اس کو مزید مختصر کرنے کے لیے ہمارے پاس کون سے اشارے موجود ہیں۔ یہ ہمارے پاس اشارات ہیں محدود ذرائع آمدن، یعنی جب ہمیں بات کرنی ہے لوگوں کے رویوں کے حوالے سے تو اس کی وجوہات میں محدود ذرائع آمدن بھی ہیں کہ جب انسان کے پاس بہت زیادہ پیسے نہیں ہوتے ہیں یا اس کی آمدنی کم ہوتی ہے تو پھر اس سے کیا ہوتا ہے، پھر معاشرتی پریشانیاں ہمیں لکھنی ہے کہ جو کہ لوگوں کو کون کون سی پریشانیاں ہیں۔ جس طرح سے اگر ہم دیکھیں گھر کی پریشانیوں کی اگر ہم بات کریں تو بچوں کی پڑھائی کا خرچہ، بچوں کی شادیوں کا خرچہ، گھر بنانے کا اگر گھر ہے تو پھر اس میں کیا ہے کہ بل وغیرہ جو ادا کرنے ہوتے ہیں ان کے مسائل جو ہیں، یہ ساری چیزیں معاشرتی پریشانیوں میں آتی ہیں، اس کا بھی ہم ذکر کریں گے اس میں۔ پھر اس کے بعد بچوں پر پڑھائی کا بوجھ، یہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ اچھا خاصا آپ کو اس میں سے مواد مل سکتا ہے جو میں نے ابھی پڑھا ہے کہ بچوں پر پڑھائی کا بوجھ کس طرح سے ہے۔ پھر اس کے بعد مسئلے کا حل، کہ مسئلے کا حل کس طرح سے کیا جا سکتا ہے۔ اگر ہم تھوڑا سا پیچھے جائیں یہاں پر، تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا حل ہمیں کیا بتایا گیا ہے کہ ہمیں خود سے کوشش کریے، یعنی کوئی اور نہیں آئے گا ہمارے مسائل حل کرنے کے لیے، ہمیں معاملات کو خود سے حل کرنا ہے کہ ہم اپنی اصلاح خود کریں کہ اپنے جو اپنی پریشانیاں ہیں، اپنے جو ہمارے مسائل ہیں ان کو ایک سائڈ پہ رکھ کے بھلائی طاق رکھتے ہوئے ہم خود سے یہ تہیہ کر لیں کہ ایک دوسرے سے کم احترام سے بات کریں، کم سے کم ہم ان سے خوش مزاجی سے بات کریں، یا پھر اگر ہم ان دونوں میں سے کوئی کام بھی نہیں کر سکتے ہیں تو ہم ایسا کر سکتے ہیں کہ ہم کسی کی پریشانی کا باعث نہ بنے، کہ ہم اگر کسی کو خوش نہیں کر سکتے ہیں تو ہم کسی کو دکھی بھی نہ کریں، کسی کے ساتھ بدتمیزی بھی نہ کریں، اگر احترام سے بات نہیں کر سکتے تو کم سے کم ہم اگر کچھ پازیٹیو نہیں کر سکتے تو ہمیں نیگیٹو چیزوں سے بھی باز رہنا چاہیے۔ تو یہ وہ کام ہے جو ہم کر سکتے ہیں اور اس مسئلے کا تھوڑا سا حل اس میں سے نکل سکتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، یہ ہمارا پیراگراف جو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس میں سے آپ کو بہت سی چیزیں مل سکتی ہیں۔ یہ سارا پیراگراف یہاں سے سٹارٹ ہو رہا ہے، یہاں سے آپ بہت سے پوائنٹس اٹھا سکتے ہیں، پھر اسی طرح سے یہاں پر آ کر آپ یہاں پر اپنی مرضی کے پوائنٹس دے سکتے ہیں۔ جو ہمارے پاس اشارات موجود ہیں، یہ 4 اشارے ہیں، ان کے ذریعے آپ ایک ایک اشارے کے اندر 25 الفاظ، اور 25 الفاظ کتنے ہو سکتے ہیں، آپ یوں سمجھ لیں کہ ایک جملہ جو ہے وہ بمشکل ہو سکتا ہے، مطلب اگر آپ 2 لائنوں کا ایک جملہ لکھتے ہیں تو آپ آسانی سے 25 الفاظ مکمل کر سکتے ہیں۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس 2 جملے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو ان 2 جملوں کو بھی ہم ان 2 جملوں میں ہم اور کا لفظ استعمال کرتے ہوئے ہم ان کو کمبائن کر سکتے ہیں، ان کو آپس میں جوڑ سکتے ہیں، تو اس طرح سے ہم تھوڑی سی اپنی طرف سے تبدیلی کر کے 25 الفاظ اپنے مکمل کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، یہ اشارات ہمارے اور پیراگراف آپ کو جو میں سمجھا چکی ہوں ساری چیزیں، ورک شیٹ آپ کے پاس موجود ہوگی، ورک شیٹ حل کیجیے، 100 الفاظ میں یہ خلاصہ، یہ تلخیص مکمل کر کے مجھے بھجوا دیجیے۔
جی اپنا اور اپنے اپنوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے۔ بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔